ثابت ہوا کہ جملہ فرائض فروع ہے، اصل الاصول بندگی استاد بندگی، بس استاد بندگی، بس اتنی بات. تو میرے آقا نے فرمایا لا لا، حضرت عمر نماز توڑ دیتی. اے اقبال اتھے بولیا، شوق تیرا اگر نہ ہو میری نماز کا امام، اتھے گل ہے، ورنہ اللہ دی نماز پڑھ رہے سن توڑ کیوں دیتی؟ انہوں نے پتہ سی، شوق تیرا اگر نہ ہو میری نماز کا امام. کیوں جی؟ انس بن مالک کی کہنے نے، حضور آخری واری جب تم حجرا شریف دا پردہ ہٹایا تو صدیق اکبر نماز پڑھا رہے سن، ففہمنا ان نفتتنا بفرح رؤیت النبی. انس بن مالک کہہ دین قریب سی، اے تے اسی باس ہی کدی نہیں کیتی بے، حضور دا حجرہ مبارک ادھر ہے، قبلہ شریف ادھر ہے، افضل الخلق بعد الرسول نماز پڑھا رہے ہون، مقتدی حضرت عمر ہون، عثمان غنی ہون، حیدر کرار ہون، بلال ہون، ابو ہریرہ ہون، خالد ہون، سعد ہون، سعید ہون، تے نماز صدیق اکبر پڑھا رہے ہون، تے حضور ادھر پردہ ہٹان، تے حضرت انس بن مالک ففہمنا، غائب متکلم دسی گا نہیں، فہم تو نہیں، ہاں میں ایک ویکھ رہی سی، نا نا ففہمنا، ہاں جی افتتنا نہیں، بھائی میں کلا ہی توڑن لگا سی، فرمایا نا نا ففہمنا ان نفتتنا بفرح رؤیت النبی. حضرت انس بن مالک کہہ دین قریب سی کہ حضور نے ادھروں پردہ ہٹایا، صدیق اکبر نماز پڑھا رہے سن، قریب سی کہ اسے سارے صحابہ نماز کو توڑ دیں گے. کس خوشی وچ حضور نو ویکھن دی خوشی، شوق تیرا اگر نہ ہو میری نماز کا امام، فرح رویت نبی، حضور نو ویکھن دی خوشی. تو کون سی باتیں کرتا ہے، درود شریف پڑھنے سے تیری نماز میں خلل آ گیا؟ ہمیں بھی وہ مسئلے سمجھا دو، دین کے دین نہیں سمجھ آتا تو پھر سمجھو، لیکن قبلہ والے کول نہیں سمجھنا. ہاں جی تے جڑے حکمراناں نال بیٹھ کے تصویراں بنوا دین، انہاں نو دین دا کی پتہ؟ ہاں جی دین سکھنا ہے تو امام احمد رضا بریلوی کول سے کرو مدح الہ دوبر رضا، اپنے اس بلا میں میری بلا، میں گدا ہوں اپنے کریم کا، میرا دین ہی پانا رہے گا. ایسا کوئی دین ویچن واسطے پڑھے اسی؟ امام احمد رضا فرمانے کہ ظاہر ہے جب تو دین ویچن واسطے پڑھے ہوئے تو پھر تک ممتاز دے قاتل بھی ہیرو نظر آنے، یہ دین دین سمجھ کے پڑھے ہوئے تو پھر کرو مدح الہ دوبر رضا، پڑھے اس بلا میں میں چکا ہے اپنی سرداریاں، میں گدا ہوں اپنے کریم کا، میرا دین پا رہے گا. بس اتنی گلا. کتنے بجے صبح دا وقت شروع ہوندا ہے؟ جڑے تہجد پڑھدے انہاں نوں پتہ ہے نہیں، میں حقیقتا تہجد والے دی تعریف کیتی. ہاں جی جڑے پڑھدے سبحان اللہ کیا بات، پڑھیا کرو نماز منڈیو، سارے منڈے بھی نماز پڑھنی شروع کرو، ٹھیک ہے؟ 2018 تے نماز بھی تو مطلب ہے تسی پڑھو گے نا، لوگ کہنگے تواڈے منڈے تاں نماز نہیں پڑھدے، اسی کہے منڈے ساڈے تہجد ہی پڑھنے، نماز دے پترو ہاں تسی کر قرآن یاد کرنا شروع کر دو، جنہیں جنہیں ایم این اے کھڑا ہونا ہے، ایم پی اے کھڑا ہونا ہے، کم از کم ایک سپارہ یاد کرو، تسی کھڑے ہونا ہے، چلو مولی خادم تو تہاڈیاں تقریراں کرنیاں، تہانوں جتانا ہے. ہاں جی سارے بولو بھائی، سارے بولو، سارے بولو، توجہ، بہت کچھ ہونا ہے ابھی. آج ہر ایک کو اس کے رسول یاد آیا. میں کہا جدو ممتاز نو پھندے دی طرف لے جا رہے سی، اس دن تہاڈا عشق رسول کدھر گئے سی؟ جیڑا جیڑا جج چاہندا ہے قیامت تک اودا نام رہے، سارے اٹھ کھڑے ہوئے، ایک دن ہائی کورٹ والے سارے اٹھ کھڑے ہوئے، سپریم والے بھی اٹھ کھڑے ہوئے، جی حضور واسطے کرسیاں چھڈ دیو، قیامت تک ایک وقت آیا سی سارے کرسیاں چھڈ دتی سن حضور واسطے، تہاڈا نام ہی کسے نہیں لینا، نام چاہندے ہو تے حضور دا نام لو. افتخار چودھری کتنی جگ جگ کرتا رہا، وہ نہ ہی کوئی کہتا میں حصہ لینا ہے 2018، میں کہ تو ایک سیٹ بھی لے گئے تو گل کر چلے ہو، ایم چبڑا بندے نے کوئی کدی سیٹاں کوئی دینیا سیٹ لبنی لبے گی یار رسول اللہ، تیرے دور وچ ممتاز رہا تینوں چاہیے سی نا، تو کہندا حضرت عمر قانون ہاتھ چ لیا، چل اے ممتاز تو فارغ نکل با، چل مدینہ پاک جا کے پانی بھریا کر، تے قیامت تک تینوں حکومت بھی لب جائے ہن کی، جب تھان جب جل گیا جب کھیت نہیں برسا تو پھر کس کام، تو میں کہا تو الٹا بھی ہو جاتا تو کچھ نہیں لبنا، چلے ہوئے تو کیتا کیویں،
ਤੂੰ ਕੀ ਕੀਤਾ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਤੂੰ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਪਾਰਟੀ ਬਣਾਈ, ਤੂੰ ਜਦੋਂ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦਾ ਚੀਫ ਜਸਟਿਸ ਰਿਹਾ ਉਸ ਵੇਲੇ ਤੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਜਦੋਂ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਵਾਰੀ ਆਈ ਤੂੰ ਕਿਹਾ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਅਦਾਲਤ ਮੇਂ ਪੇਸ਼ ਹੋ ਸਕਤੇ ਹੈ ਤੋ ਯੂਸਫ ਰਜ਼ਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਤਾ, ਤੂੰ ਉਸ ਵੇਲੇ ਕਹਿਣਾ ਸੀ ਜਬ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਕਾਨੂੰਨ ਕੋ ਹੱਥ ਮੇਂ ਲੈ ਸਕਤੇ ਹੈ ਤੋ ਅੰਦਾਜ਼ ਕਾਦਰੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਲੈ ਸਕਤਾ। ਮੌਕਾ ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਸੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦਾ, ਹੁਣ ਕੀ ਤੂੰ ਕਰਨਾ ਚੱਲਿਆ, ਹੁਣ ਗੱਲ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇਕਬਾਲ ਔਰ ਦੱਸ ਹੋਏ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਦਾ ਨਾਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਰਹਿਣਾ ਹੈ? ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਨਹੀਂ, ਲਾ ਜ਼ਮਾਨ ਔਰ ਦੋ ਸ਼ਫਰਦਾ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ, ਲਾ ਮਕਾਨ ਔਰ ਜ਼ੇਰ ਔਰ ਬਾਲਾ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ। ਇਕਬਾਲ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਜਿਹਦਾ ਨਾਂ ਰਹਿਣਾ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਰਹਿਣਾ ਹੈ, ਜਿਹਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਵੀ ਰਹਿਣੀ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ।